الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبق نمبر 45 علم اشتقاق. علم اشتقاق کسی اصل لفظ سے، کسی مصدر سے، کسی مادے سے مختلف اوزان پر مختلف الفاظ ڈھالنے کے فن کو علم اشتقاق کہتے ہیں. اشتقاق کے معنی ہے شاخ کا پھوٹنا. جس طرح درخت کے تنے سے شاخیں پھوٹتی ہیں، اسی طرح ایک ہی مادے سے بے شمار لفظ بنتے ہیں. مادہ کسی لفظ کے حروف اصلیہ کو مادہ کہتے ہیں. مادہ نہ کہیے، مادہ دال کے اوپر تشدید ہے. جیسے آپ کہتے ہیں متعلم. اب اس میں میم ہے، تے ہے، عین ہے، لام ہے، میم ہے، پانچ حروف ہے. متعلم، میم، تے، عین، لام، میم. تو اس میں اس کا مادہ کیا ہے، اس کے حروف اصلیہ کیا ہیں؟ اس کا مادہ، اس کے حروف اصلیہ عین، لام، میم، تین حرف ہیں، عین، لام، میم. علم کے مادے سے متعلم کا لفظ بنا ہے. اس علم کو علم اشتقاق کہتے ہیں. یہاں سے، یہ علم سے شاخیں پھوٹی ہیں عین، لام، میم کے حروف اصلیہ سے، اور اس مادے سے یہ شاخیں پھوٹی ہیں. جیسے منصوب ہے، منصوب کا مادہ کیا ہے؟ نون، صاد، بے. اور مکسور ہے، اس کا مادہ کیا ہے؟ مکسور، کاف، سین، را. اور میم اور را یہ حروف زائدہ ہے. تو علم اشتقاق کے فن سے واقفیت کے بعد آدمی عربی کی ڈکشنریز، کتب لغت سے استفادہ کر سکتا ہے. کسی لفظ کی صورت کو دیکھ کر، اس کے وزن کو دیکھ کر اس کے معنی کا تعین کر سکتا ہے، اور اس لفظ کے اصل حروف مادے کو جان کر اس اصل سے نکلنے والے دیگر الفاظ اور ان کے معنی کو سمجھ سکتا ہے. اور اسی کی بدولت بعض اسما اور بہت سارے افعال بنائے جا سکتے ہیں. اب ذرا غور فرمائیے، علم اشتقاق میں مصدر سے سات اسما مشتق ہوتے ہیں. سات اسما، یہ ناؤنز. اور آپ تو یہ تو جانتے ہیں کہ تین افعال مشتق ہوتے ہیں. تو پہلے تو سات اسما اور پھر تین افعال، دس ہو گئے. جیسے مثال کے طور پر ایک مصدر ہے، ایک مصدر ہے نصرن، نصرن، نون، صاد، ر، نصرن. نصرن کا مدد مطلب ہے مدد، نصرن، مدد. اب دیکھیے اس سے اسم الفاعل نکلا ناصرن، ناصرن، مدد کرنے والا. اب نصر میں آپ نے کیا کیا، درمیان میں ایک الف کا اضافہ کر دیا، ناصرن، ناصرن. یہ الف کے اضافے سے یعنی چار حروف ہو گئے. حروف اصلیہ کیا ہے اس کی؟ نون، صاد، را. الف کا اضافہ ہے، یہ اس میں فاعل بن گیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ مدد کرنے والا. اور اس میں مفعول منصورن، وہ شخص جس کی مدد کی گئی، منصورن. اس میں بھی آپ دیکھیے میم کا حرف زائد ہے اور واو کا لفظ زائد ہے، اور نون، صاد، را یہ اصل حروف ہیں، مادہ ہے، حروف اصلیہ ہے. تیسرا اسم ہے اسم ظرف، منصر، وہ جگہ، وہ وقت جہاں پر مدد کی گئی اس کو منصر کہتے ہیں. یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں میم کا ایک حرف زیادہ ہے نصر میں. اسم اعلی، اسم الاعلی، منصر، منصر، وہ اعلی، وہ ٹول جس سے مدد کی جاتی ہے، منصر. تو یہاں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ میم کا اضافہ ابتدا میں کیا گیا ہے اور میم کے نیچے ایک زیر بھی ہے. اسم الصفہ، صفت کا علم ہے.
जैसे नसीरुन नसीरुन हमेशा मदद करने वाला, उसकी सिफत है, उसकी तबीयत है, उसका मिजाज है, तो नसीरुन इसमें सिफत है। तो यहां नसीरुन में आप देखिए एक या का इजाफा साद के बाद किया गया है दूसरे हर्फ के बाद नसीरुन नसर से। इस्मु तफसील अनसरु ज्यादा मदद करने वाला है, और सातवां इस्म है इस्मुल मुबालगा, जैसे नसारुन बहुत ज्यादा मदद करने वाला और अगले दर्जे पे जाकर मदद करने वाला। तो नसरुन के मादे से नसरुन के मस्तर से ये सात हमने अस्मा मुश्तक किए, इस्मुल फाइल इस्मुल मफ़ूल इस्मुल ज़र्फ इस्मुल आला इस्मुल सिफ़ा इस्मुल तफ़ज़ील और इस्मुल मुबालगा। आप देख रहे हैं ये कितना मुफीद और कार आमद इल्म है, ये साइंस ऑफ डेरिवेशन है, ये इल्मुल इश्तिकाक है, इल्मुल इश्तिकाक। ये सात अस्मा के अलावा तीन अफ़ाल भी मुश्तक होते हैं, जैसे हम कहते हैं नसरा यंसुरु उंसुर। नसरा फेले माजी है, पास्ट टेंस है, उसने मदद की, यंसुरु मदद करता है, कर रहा है या मदद करेगा, उंसुर मदद कर फेले अम्र है, ऑर्डर है, हुक्म है, उंसुर उंसुर अखाक अपने भाई की मदद कर उंसुर। तो आप देख रहे हैं मादा तो मीम, मादा तो है नसरा नून सादरा, और मस्तर क्या है नसरुन मदद, और इससे सात अस्मा मुश्तक हो रहे हैं और तीन अफ़ाल नसर यंसुरु उंसुर मुश्तक हो रहे हैं। तो इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये इल्म इश्तिकाक किस कदर अहमियत का हामिल इल्म है।